اس کا تعلق بارہ بنکی سے ہے، جس نے اپنے منفرد لب و لہجے کے حوالے سے مشاعروں میں اپنی ایک پہچان بنائی ہے، ایک شناخت بنائی ہے۔ میں انہی کے چار مصروں سے انہیں دعوت کلام دے رہا ہوں کہ سجا لیتے ہیں ہونٹوں پر خاموشی، سجا لیتے ہیں ہونٹوں پر خاموشی، ذہانت رفتہ رفتہ آ رہی ہے، اب میرے بچوں کو آداب قناعت ابھی سے مفسی سمجھا رہی ہے۔ میری مراد ہے جناب شعیب انور صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اپنے کلام سے۔ بہت شکریہ سہیل بھائی۔ ایک بغیر کسی تمہید کے ایک مطلع سے آغاز کرتا ہوں۔ پرویز بھائی بیٹھے ہیں، ہمہ جائے شخصیت، یہ مطلع ان کی نظر کرتا ہوں۔ سماعت فرمائے کہ سب سے ملنا سب کا ہونا سیکھ لیا، سب سے ملنا سب کا ہونا سیکھ لیا، سب سے ملنا سب کا ہونا سیکھ لیا، یار کہاں سے جادو ٹونا سیکھ لیا، سب سے ملنا سب کا ہونا سیکھ لیا، واہ واہ واہ، یار کہاں سے جادو ٹونا سیکھ لیا، واہ واہ، شکریہ۔ غفران بھائی کی دعائیں ملی۔ ایک مطلع اور پیش کرتا ہوں جو میرا مشن ہے کہ میرے مسلک کے منافی ہے، عقیدت کے خلاف، میرے مسلک کے منافی ہے عقیدت کے خلاف، میرے مسلک کے منافی ہے عقیدت کے خلاف، میں نہ سن پاؤں گا ایک لفظ محبت کے خلاف، میں نہ سن پاؤں گا ایک لفظ محبت کے خلاف۔ بہت شکریہ، بہت نوازش۔ میں نہ سن پاؤں گا ایک لفظ محبت کے خلاف۔ اور ایک مطلع اور سن لیجیے، اس کے بعد ایک غزل کی کچھ شعر مطلع سماعت فرمائیے کہ الفت کے فسانے، لب و رخسار کی باتیں۔ شعیب بھائی کے الفت کے فسانے، لب و رخسار کی باتیں، بے وقت نہ چھیڑا کرو بیکار کی باتیں، بے وقت نہ چھیڑا کرو بیکار کی باتیں، الفت کے فسانے، لب و رخسار کی باتیں، بے وقت نہ چھیڑا کرو بیکار کی باتیں۔ اور ایک غزل کے کچھ شعر اشارے مطلب سنیے کہ خاموشی لاجواب کر دے گی، خاموشی خاموشی لاجواب کر دے گی، بند نفرت کے باپ کر دے گی، اور تھوڑا ٹھہرو یہ وقت کی گردش، تھوڑا ٹھہرو یہ وقت کی گردش، تھوڑا ٹھہرو یہ وقت کی گردش، دوست کا انتخاب کر دے گی، واہ واہ، ٹھہرو یہ وقت کی گردش، دوست کا انتخاب کر دے گی، واہ واہ، تھوڑا ٹھہرو یہ وقت کی گردش، واہ واہ واہ، دوست کا انتخاب کر دے گی، اور غم سے مقروض زندگی تیرا۔ پرویز بھائی کے غم سے مقروض زندگی تیرا، موت ایک دن حساب کر دے گی، غم سے مقروض زندگی تیرا، موت ایک دن حساب کر دے گی۔ چونکہ ایک غزل کے تین چار شعر مطلع سماعت فرمائی کہ کم و بیش ہر گھر کا یہ المیہ ہے، اور میں مطلع میں پیش کر رہا ہوں کہ ہائے توبہ یہ جو ہر وقت مچی رہتی ہے۔ غفران بھائی جب توجہ چاہتا ہوں کہ ہائے توبہ، پرویز بھائی سنیے مطلع کہ ہائے توبہ یہ جو ہر وقت مچی رہتی ہے، گھر میں کیا ان دنوں پیسوں کی کمی رہتی ہے، گھر میں کیا ان دنوں پیسوں کی کمی رہتی ہے، ہائے توبہ یہ جو ہر وقت مچی رہتی ہے، گھر میں کیا ان دنوں پیسوں کی کمی رہتی ہے، کیا ان دنوں پیسوں کی کمی رہتی ہے، اب یہ کہنے پہ ہیں مجبور مخالف میرے۔ مہتاب بھائی اب یہ کہنے پہ ہیں مجبور مخالف میرے، سخت لہجہ ہے مگر بات کھری رہتی ہے، سخت لہجہ ہے مگر بات کھری رہتی ہے۔ اور یہ شعر کے فاصلے ہیں تو ادھر بیٹھ کے سر کو دھنیے، فاصلے ہیں تو ادھر بیٹھ کے سر کو دھنیے، فاصلے ہیں تو ادھر بیٹھ کے سر کو دھنیے، فیصلہ لینے میں اجلت تو بڑی رہتی ہے، فیصلہ فاصلے ہیں تو بیٹھ کے سر کو دھنیے، فیصلہ لینے میں اجلت تو بڑی رہتی ہے۔ بہت شکریہ نوازش، واہ واہ واہ، فاصلے ہیں تو ادھر بیٹھ کے سر کو دھنیے، فیصلہ لینے میں اجلت تو بڑی رہتی ہے۔ اور یہ شعر سنیے کہ دوستوں سے تو الجھنا میری فطرت میں نہیں ہے،
आसिफ भाई, दोस्तों से उलझना मेरी फितरत, दोस्तों से तो उलझना मेरी फितरत में नहीं। आप क्या समझे कोई कोर्ट भी रहती है, आप क्या समझे कोई कोर्ट भी रहती है। इसमें एक संजीदा शेर, आप क्या समझे कोई कोर्ट भी रहती है, संजीदा शेर सुनिए कि हाँ उसी कौम से है मेरा ताल्लुक जहाँ, हाँ उसी कौम से है मेरा ताल्लुक की जहाँ सर कटा लेने को एक होड़ लगी रहती है। हाँ उसी कौम से है मेरा ताल्लुक की जहाँ सर कटा लेने को एक होड़ लगी रहती है। वाह वाह वाह। और मक्ता इन्हीं मोहब्बतों से के एक दिया है कि जो जलता है सहर तक अनवर, एक दिया है कि जो जलता है सहर तक अनवर, एक हवा है कि जो गुस्से में भरी रहती है, वाह हवा है कि जो गुस्से में भरी रहती है। बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह।